बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम की 66 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान करेंगे जंगे बुए। तो दोस्तों, हजरत फरूक आजम को जब अबू अब्बादा बिन मसूद की शहादत और मुसलमानों को नुकसान अजीम का हाल मालूम हुआ तो उन्होंने खास एहतमाम किया और ईरानियों के मुकाबले की तैयारी शुरू की। कबाइल की तरफ कासत भेजी और लोगों को लड़ाई के लिए तरकीब दी। चुनांचे मुतहद कबाइल और फरूक आजम की खिदमत में हाजिर हुए और मदीना मुनव्वरा से मसना बिन हारिस के इमदाद के लिए इराक की तरफ रवाना किया गया। हजरत मसना ने भी इराक अरब में फौजी भर्ती जारी रखकर के एक नई फौज इराक अरब की मरतब फरमाई थी। इन तैयारियों का हाल दोबारा ईरान को मालूम हुआ तो वहां से रुस्तम, ईरान का वजीर आजम और वजीर जंग ने महरान हमदानी को सलार जंग बनाकर 12,000 इंतखाबी फौज के साथ रवाना किया। महरान की इंतखाब की वजह यह भी थी कि इसने मुल्क अरब में तरबियत और परवरिश पाई थी और वो अहले अरब और अरबी लश्कर की कुव्वत का सही अंदाजा कर सकता था। हजरत मसन्ना ने महरान हमदानी की रवानगी का हाल सुनकर अपनी तमाम अफवाज को दरिया फरात के किनारे मुकाम बुएब में जमा किया। महरान भी बुएब के मुकाबल फरात के दूसरे किनारे पहुंचकर खैमाजान हुआ और मसन्ना बिन हारिस के पास पैगाम भेजा कि तुम खुद दरिया फरात को अबूर करके इस तरफ आओ या हमको दरिया फरात को अबूर करने का मौका दो कि वो हम इस तरफ आकर सफूफ आरास्ता करें। हजरत मुसन्ना चूंकि गुज़श्ता जंग में दरिया के अबूर करने का तल्ख तजर्बा देख चुके थे, लिहाजा उन्होंने जवाब में कहला भेजा कि तुम ही फरात को अबूर करके इस तरफ आ जाओ। चुनाचे महरान अपनी तमाम ईरानी फौज और जंगी हाथियों को लेकर दरिया के इस तरफ आया और सबसे आगे प्यादों को रखकर इनके पीछे हाथियों को सफों को खड़ा किया जिस पर तीर अंदाज सवार थे। दाने बाएं सवारों के दस्ते थे। इधर से इस्लामी अफवाज भी मुकाबला के लिए सफ बस्ता होकर तैयार हो गई। ईरानी ने हमला किया। मुसलमानों ने इनका बड़ी पाबंदी और जवान मर्दी के साथ मुकाबला किया। तरफैन से खूब दाद शुजात दी गई। बिलाखिर ईरान को मुसलमानों के मुकाबले में शिकस्त हुई। जब ईरानियों को भागते हुए देखा तो मुसन्ना हारसा सिपा सलार इस्लाम ने दौड़कर पुल को तोड़ दिया ताकि ईरानी बआसानी दरिया को अबूर करके न भाग सके। नतीजा ये हुआ कि बहुत से ईरानी कत्ल हुए और बहुत से गर्क दरिया हुए। महरान हमदानी इमदानी जंग में मारा गया। ईरानी लश्कर की तकरीबन 1 लाख आदमी बरवैयत इब्ने खलदून के मुताबिक इस लड़ाई में मकतूल हुए और मुसलमानों के लश्कर से सिर्फ 100 आदमी शहीद हुए। ईरानी लश्कर से जो बचकर भागे इनका ताकब मुसलमानों ने मकाम सबात तक किया। इस लड़ाई के बाद स्वाद से दज्जला तक का तमाम इलाका मुसलमानों के कब्जा तसर्रुफ में आ गया। ये लड़ाई माह रमजान 13 हिजरी को हुई थी। महरान के कत्ल और लश्कर अजीम की बर्बादी का हाल मालूम होकर न सिर्फ दरबार ईरान बल्कि तमाम मुल्क ईरान में कहरम पच गया। लड़ाई के इस नतीजे का हाल सुनकर 1 लाख ईरानी और 100 अरब मकतूल हुए। हर शख्स हैरान हो जाता था। गर्ज ईरानियों के दिलों पर अरबों की बहादुरी का जबरदस्त सिक्का बैठ गया। इस वक्त अगरचे ईरान के तमाम अमूर सुल्तान रुस्तुम बिन फरख जाद के हाथ में थे, लेकिन तख्त ईरान पर बराए नाम एक औरत जो शाही खानदान से तल्ला रखती थी तख्त नशीन थी। इस शिकस्त फाश और नुकसान अजीम का सुनकर हर एक शख्स की जुबान पर यह फिक्रा जारी था कि औरत की सुल्तानत में फौज का फतह मंद होना दुश्वार है। चुनाचे तमाम रोसा मुल्क और उमराए दरबार ने शाही खानदान के एक नौजवान पर तलाश किया और इस औरत को तख्त से उतार कर इसको तख्त नशीन सुल्तानत बैठाया। दरबार में रुस्तम और फरोज 2 सरदार बहुत काबू आफ्ता और बाअसर नेज एक दूसरे के मुखालिफ और रकीब थे। इन दोनों में मसालत पैदा की गई। यज़दो के उम्र तख्त नशीनी के वक्त 21 साल थी। यज़दो जबरो के तख्त निशानी होते ही अमरो रबसवा ने
اپنی مخالفتوں کو فراموش کر کے ملک و سلطنت کی حفاظت و خدمت کے لیے کمر باندھی، اور تمام وہ صوبے دار جو دربار ایران کی بد انتظامیوں کی ایک سبب بددل ہو رہے تھے، ایک لخت چستی اور مستدی کا اظہار کرنے لگے، اور سلطنت ایران میں ایک تازہ روح عربوں کے مقابلے کی پیدا ہو گئی۔ جن صوبوں میں اور شہروں پر مسلمانوں کا قبضہ ہو چکا تھا، ان میں بغاوت اور سرکشی کی طوفان برپا ہونے لگا۔ ایرانی چھاؤنیاں فوجوں سے پر ہو گئی، ایرانی قلعے سب مضبوط کر دیے گئے، ایرانیوں کا سہارا پا کر بہت سے علاقے جو مسلمانوں کے قبضے میں تھے باغی ہو کر ایرانیوں کا دم بھرنے لگے۔ فاروق اعظم کو یہ حالت مدینہ منورہ میں ذکا کے مہینے میں معلوم ہوئی۔ آپ نے اسی وقت ایک حکم مصنع بن حارثہ کے نام بھیجا کہ ربیہ اور مزر کے قبائل کو جو عراق اور مدینہ کے درمیان نصف راستے سے اس طرف آباد ہیں، خود اپنے پاس طلب کرو اور اپنی جمعیت کو اس طرح طاقتور بناؤ اور مخدوش علاقوں کو خالی کر کے سرحد عرب کی طرف سمٹ آؤ۔ ساتھ ہی آپ نے تمام عاملوں کے نام احکام روانہ کیے کہ ہر قبیلے سے جنگجو لوگ جہاد فی سبیل اللہ کے لیے بھیجے جائیں۔ ان احکام کی روانگی کے بعد آپ حج بیت اللہ کے لیے مدینہ سے مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوئے۔ حج بیت اللہ سے فارغ ہو کر مدینہ منورہ واپس تشریف لائے تو ملک کے ہر حصے سے لوگ گروہ آنے شروع ہوئے، اور دیکھتے ہی دیکھتے تمام میدان مدینہ آدمی سے نظر آنے لگا۔ فاروق اعظم نے حضرت طلحہ کو ہراول دستے کا سردار مقرر کیا، زبیر بن علون کو ممنہ پر اور عبد الرحمن بن عوف کو مسیرہ پر مقرر کر کے خود سپہ سالار بن کر اور فوج کو لے کر روانگی کا عزم فرمایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر مدینہ منورہ میں اپنا قائم مقام بنایا اور فوج کو لے کر مدینہ سے روانہ ہوئے اور چشمہ زرار پر آ کر قیام کیا۔ اس تمام فوج میں لڑائی کے لیے بڑا جوش پیدا ہو گیا تھا، کیونکہ خلیفہ وقت خود اس فوج کا سپہ سالار تھا۔ حضرت عثمان بن عفان نے فاروق اعظم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ آپ کا خود ایران جانا مناسب نہیں ہے۔ فاروق اعظم نے تمام سرداران فوج اور عام لشکری نوجوانوں کو ایک جلسہ عظیم میں مخاطب کر کے مشورہ طلب کیا تو کثرت رائے خلیفہ وقت کے ارادے کے موافق ظاہر ہوئی، یعنی لشکری لوگوں کے نے خلیفہ وقت کی بحیثیت سپہ سالار ملک ایران کی طرف جانے کو مناسب سمجھا، لیکن حضرت عبد الرحمن بن عوف نے فرمایا کہ میں اس رائے کو ناپسند کرتا ہوں۔ خلیفہ وقت کا خود مدینہ سے تشریف لے جانا خطرے سے خالی نہیں، کیونکہ اگر کسی سردار کو میدان جنگ میں عظیمت حاصل ہو تو خلیفہ وقت بآسانی اس کا تدارک کر سکتے ہیں، لیکن اللہ نہ کرے خود خلیفہ وقت کے میدان جنگ میں کوئی چشم زخم پہنچے، پھر مسلمانوں کے ناکام کا سنبھالنا دشوار ہو جائے گا۔ یہ سن کر مدینہ منورہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو بلوائے گئے اور تمام اکابرین نے صحابہ سے ان کے متعلق مشورہ کیا۔ پھر حضرت علی اور تمام جلیل القدر صحابہ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کی رائے کو پسند کیا۔ فاروق اعظم نے دوبارہ لشکری لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ میں تمہارے ساتھ خود عراق کی جانب جانے کو تیار تھا، لیکن صحابہ کرام کے تمام صحابہ رائے حضرت میرے جانے کو ناپسند کرتے ہیں، لہٰذا میں مجبور ہوں، اور کوئی دوسرا شخص تمہارا سپہ سالار بن کر تمہارے ساتھ جائے گا۔ اب صحابہ کرام کی مجلس میں یہ مسئلہ پیش کیا گیا کہ کس کو سپہ سالار عراق بنا کر بھیجا جائے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے انکار فرمایا۔ ابو عبیدہ خالد بن ولید ملک شام میں مصروف بیکار تھے۔ اسی غور و فکر کی حالت میں حضرت عبد الرحمن بن عوف نے فرمایا کہ میں ایک شخص کا نام لیتا ہوں کہ اس سے بہتر دوسرا شخص نہیں ہو سکتا۔ یہ کہہ کر انہوں نے حضرت سعد بن ابی وقاص کا نام لیا۔ سب نے ان کی تائید کی اور حضرت عمر فاروق نے بھی پسند فرمایا۔ سعد بن ابی وقاص حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں اور بڑے عالی مرتبہ صحابی تھے۔ ان دنوں حضرت سعد قبیلہ حوازن کی صدقات کی وصولی پر مامور تھے۔ اسی وقت ان کو خط لکھ کر بھیجا گیا کہ فوراً مدینہ کی طرف آؤ۔ چنانچہ حضرت سعد چند روز کے بعد فاروق اعظم کی خدمت میں پہنچے، لشکر مقام زرار میں مقیم رہا۔ فاروق اعظم نے حضرت سعد بن ابی وقاص کو مناسب ہدایات دیں
اور ہر ایک چھوٹے بڑے واقعے سے اطلاع دیتے رہنے کی تاکید کر کے اور سپہ سالار افواج بڑھا کر روانہ کیا۔ سعد بن ابی وقاص 4000 کا لشکر لے کر روانہ ہوئے اور 18 منزلیں طے کر کے مقام سبلہ پر پہنچ کر مقیم ہوئے۔ سعد کی روانگی کے بعد ہی فاروق اعظم نے 2000 ایمانی اور نجدی بہادروں کا لشکر سعد کی کمک کے لیے روانہ فرمایا، جو سعد بن ابی وقاص سے آ ملے۔ مثنہ بن حارثہ موضع ذیل وقار میں حضرت سعد بن ابی وقاص کی آمد کے منتظر 8000 آدمی کا لشکر لیے ہوئے بیٹھے تھے کہ حضرت سعد کے ساتھ مل کر فرات کی طرف بڑھے۔ حضرت مثنہ بن حارث واقع جسر میں زخمی ہو گئے تھے۔ ان کی زخموں کی حالت روز بروز خراب ہوتی گئی۔ بالآخر جب کہ حضرت سعد بن ابی وقاص مقام شلہ میں جا کر فروکش ہوئے تو وہاں خبر پہنچی کہ حضرت مثنہ بن حارث کا انتقال ہو گیا ہے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آج آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ کل تک کے لیے، کل ہم دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے نئی قسط کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔